بتائیں تاکہ ہمیں اور آپ کو اس کا اجر و ثواب قیامت کے دن مل سکے۔ تو ناظرین آج میں آپ کو لیے بہت ہی مجرب وظیفہ لایا ہوں۔ ناظرین اس وظیفے سے اگر آپ کو کسی قسم کی رسولی ہو تو ناظرین آپ کی رسولی ختم ہو جائے گی۔ تو ناظرین جتنی بھی بڑی رسولی ہو اس سے اس وظیفے کی برکت سے انشاءاللہ مکمل ختم ہو جائے گی اور بالکل ختم ہو جائے گی اور نظر بھی نہ آئے گی۔ تو ناظرین آپ نے کرنا کچھ اس طرح ہے کہ جب بھی آپ نے وضو کرنا ہے تو ناظرین آپ نے 3 گھونٹ پانی پینے ہیں اور اس نیت سے پینے ہیں کہ اس کی برکت سے آپ کی جو رسولی ہے وہ ختم ہو جائے۔ تو ناظرین آپ نے 3 گھونٹ کس طرح لینے ہیں؟ تو ناظرین آپ نے پہلے گھونٹ پر یہ کہنا ہے اللہ شافی، اور دوسرے گھونٹ پر یہ کہنا ہے اللہ کافی، اور تیسرے گھونٹ پر یہ کہنا ہے اللہ معافی۔ تو ناظرین چوتھا گھونٹ پیٹ پر لگا کر اللہ پاک سے اس عمل کی برکت سے شفا دے گا۔ تو ناظرین جو چوتھا گھونٹ ہے وہ آپ نے اسی رسولی پر لگا دینا ہے جہاں پر آپ کی رسولی ہے، پیٹ میں ہے یا جس جگہ بھی پر بھی ہے۔ تو ناظرین اللہ آپ کو شفا دے گا اور آپ کی رسولی بالکل ختم ہو جائے گی۔ تو ناظرین ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو ناظرین اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور مزید ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر لازمی کریں۔ تو ناظرین ویسے بھی اسلام کی بات کو دوسروں کو بتانا یا دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے، اس صدقہ جاریہ میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ تو ناظرین اس ویڈیو میں صرف اتنا ہی، انشاءاللہ ہم اپنی اگلی اور نئی ویڈیو کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گے۔ اس وقت ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔